مہدی جان پوری جو نظرانہ ایمان کی شان میں اپنے اشعار پیش کر رہے تھے. اب میں سکندر جان پوری آپ لوگوں کی سمتوں کے حوالے مولا کی شان میں کچھ اشعار پیش کرنے کی اجازت چاہتا ہوں. یہ ہے کہ فاطمہ کا چین ہے, فاطمہ کا چین ہے, حسین وہ حسین ہے, جو فاطمہ کا چین ہے, حسین وہ حسین ہے, علی کا نور عین ہے, حسین وہ حسین ہے, جو فاطمہ کا چین ہے, حسین وہ حسین ہے, جھکا کے سر فرشتے بھی جو کربلا کو جاتے ہیں, جھکا کے سر جو کربلا کو جاتے ہیں, جو آلین ہے حسین وہ حسین ہے, جو آلین ہے حسین وہ حسین ہے, جو فاطمہ حسین وہ حسین ہے. امام کی شان میں جو کہ آج ولادت امام حسین بھی ہے, اور جو فاطمہ کا چین ہے حسین وہ حسین ہے, جو فاطمہ کا چین ہے حسین وہ حسین ہے, علی نور عین ہے حسین وہ حسین ہے. اور یہ شعر دیکھیے گا, علی کا جو نہ ہو سکا وہ ہوگا کیا رسول کا. میں اپنے بھائیوں سے کہوں گا شعر کو غور کریں گے کہ میں نے لکھا کیا ہے, اور توجہ چاہتا ہوں. علی کا جو نہ ہو سکا وہ کیا وہ ہوگا کیا رسول کا, علی کا جو نہ ہو سکا وہ ہوگا کیا رسول کا, بتا یہ والدین ہے حسین وہ حسین ہے, خطا یہ والدین ہے حسین وہ حسین ہے, جو فاطمہ کا چین ہے حسین وہ حسین ہے. اور امام کی شان یہ دیکھیے گا, لٹا کے کربلا میں گھر بچا لیا ہے جی